جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، لاش کیسے علی عابد نے اٹھائی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، تاک گردن تھا ہاتھوں میں رسن عابد کے، تاک گردن میں تھا ہاتھوں میں رسن عابد کے، کیسے پھر قبر سکینہ کی بنائی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، اس کی بخشش کا تو امکان نہیں ہے بی بی، اس کی بخشش کا تو امکان نہیں ہے بی بی، آگ جس نے تیرے دامن میں لگائی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، دیکھ کر لاش سکینہ کی لبِ زینب پر، دیکھ کر لاش سکینہ کی لبِ زینب پر، یا محمد وا محمد کی دہائی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، شام میں عابد مستر کو دلاسا دینے، شام میں عابد مستر کو دلاسا دینے، فاطمہ شام میں روتی ہوئی آئی ہوگی، جب سکینہ شام میں آئی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، پوچھتی رہتی تھی عابد سے سکینہ مظہر، پوچھتی رہتی
تھی عابد سے سکینہ مظہر، کب محب آئیں گے کس روز رہائی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، لاش کیسے علی عابد نے اٹھائی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی ہوگی، جب سکینہ کو قضا شام میں آئی سکینہ کو قضا شام میں